الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرة وأصیلا صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین۔ معزز سامعین محترم، آج تھوڑا سائیڈ پر ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان جس کی عمر تقریباً 70 سال پورے ہونے کو ہے اور جس کے اندر ختم نبوت کا قانون پاس ہوئے تقریباً 50 سال ہونے کو ہے، لیکن اس وطن عزیز پاکستان پر مسلط ہونے والے کورٹ سسٹم کے اندر وہ لوگ جو اپنے آپ کو عدالت عالیہ کے منصب پر چیف کہتے ہیں، جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہے، ہمارے ہوش سنبھالنے سے پہلے پتہ نہیں یہاں کیا ہوتا رہا ہے۔ تقریباً ہوش کے اندر ہماری ایک چیف جسٹس آیا جس کا نام کھوسا تھا، اس نے ممتاز حسین قادری کو سزائے موت کی سزا سنائی اور پھر اس نے نیچے سے دیے ہوئے فیصلے یعنی دہشت گردی ختم کی ہوئی دوبارہ بحال کی۔ اس کے بعد ایک اور آیا جس کا نام ثاقب نثار تھا، قوم کو تو وہ پتہ نہیں کیا چونا لگا کر گیا ہے، لیکن اس نے آسیہ مسیح چوڑی کو جو گستاخ رسول تھی ڈکلیئر تھی تمام کورٹوں سے، اس کو رہا کر کر باہر یہود و نصارہ کے حوالے کیا۔ اب یہ تیسرا آیا کرنے والے ان تمام کو ان کی ذات سمیت ان کے حمایتیوں سمیت کی نوک پہ رکھتے ہیں۔ فیصلے کی حمایتی پاکستان کے اندر موجود ہے یا پاکستان کے باہر موجود ہے، وہ یہ بات کان کھول کے سن لیں کہ ہم نے گردن حضور کے نام کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ بس یہاں پاکستان کے اندر نواز شریف کے خلاف فیصلہ ہو تو نون لیگ والے اٹھ کر سپریم کورٹ پر حملہ کرتے ہیں، یہ ہمارے لیڈر ہیں، اور باقی جماعتیں آ کر سپریم کورٹ کا محاصرہ کرتی ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ میں نے کہا تم نے اتنا لاوارث سمجھ لیا ہے ختم نبوت کے قانون کو، یاد رکھنا اگر تم نے یہ فیصلہ برقرار رکھا تو ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ وہاں کوڑے کا ڈھیر ہو یا سنگ مرمر کی عمارت ہو، ہمیں صرف اور صرف حضور کی ختم نبوت کا قانون چاہیے۔ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک۔ اور سنگ
मरमर की इमारत के अंदर बैठे हुए लईन और मरदूदों से ये कहता हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर किसी को ये जुर्रत नहीं हुई कि वो आइन की, पाकिस्तानी आइन की ये तशरीह करे। तुम्हें बनाया किसने है कि तुम आइन की तशरीह करो? हमारे बड़े ये फैसला करके गए थे, इसलिए कि उन्हें पता था गंदी नाली के कीड़े पाकिस्तान के अंदर बैनुल अक़वामी ताकतों के जोर पर आकर पराजमान होंगे, और ये यहूदों ने सारा को खुश करने के लिए खत्म नबूवत के कानून के अंदर डाका डालेंगे। इसलिए ये फैसला ताक सुबह क़यामत पाकिस्तान के अंदर हो चुका है कि मिर्ज़ाई हो, कादियानी हो, लाहौरी हो या कोई और ग्रुप हो, उसको अपने इर्तिदाद खानों के अंदर या बाहर अपनी तबलीग करने की इजाजत हरगिज़ नहीं है। और अगर कोई ऐसा कानून बनाएगा या ऐसा फैसला देगा, हम उस फैसले को जनाब उसके कागजों पर पकोड़े रखकर खाने भी के भी काबिल नहीं समझते। वो कागज हमारे लिए रद्दी की टोकरी बराबर भी नहीं है। ये याद रखना, हुजूर की खत्म नबूवत का फैसला वही है जो जंग यमामा वालों ने किया है। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, इन्नी अशहदु अदद तुराब दुनिया अन्ना मुसैलमत कज़्ज़ाब। हुजूर ने फरमाया, जितने भी जमीन में मिट्टी के जर्रे हैं उनके बराबर मैं गवाही देता हूं कि मुसैलमा झूठा है, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूं। और तुम ये 2 फुट की कुर्सियों पर बैठकर हुजूर का हक भूल गए हो, तो हम ये कुर्सियां तुम्हारे नीचे से निकाल लेंगे। पाकिस्तान के अंदर किसी भी मुक़्तदर शख्सियत के बारे में बात हो तो जनाब फलां कर दिया जाता है, फलां कर दिया जाता है, बैन कर दिया, घर से उठा लिए जाते हैं। मैंने कहा हुजूर की खत्म नबूवत के बारे में उस लाइन ने बात की है, तुमने कलमा नहीं पढ़ा? फिर जब हम बात करते हैं कि हम भी आशिक़ रसूल हैं, मैंने कहा तुम आशिक़ रसूल नहीं, आशिक़ रसूल वो है जो उस मलून के खिलाफ आज मैदान अमल में खड़े हुए हैं। फिर इश्क़ रसूल जाग जाता है। और इसने खुद बकवास की है सारे उलमा के सामने। ये हमारे उलमा ने केस लड़ने के लिए सारे पेशियों में शामिल होते रहे। इसने कहा हमें इस्लाम का नहीं पता। जब तुम्हें पता नहीं है तो तुम भौंकते क्यों हो? तुम्हें पता अपने बाप का भी नहीं है। जैसे अपने बाप का पता हो वो खत्म नबूवत के बारे में बात नहीं कर सकता। और तुम मुल्क के अंदर आग लगाना चाहते हो और तुम ये चाहते हो कि इस मुल्क का अमन खराब हो, तो ये याद रखना, अमन खराब हम होने नहीं देंगे, लेकिन किसी कुत्ते को खत्म नबूवत के ऊपर डाका भी नहीं डालने देंगे। हाँ, और हमारे लिए कायनात में एक ही रेड जोन है, वो हुजूर की जात है बस, और कोई रेड जोन नहीं है हमारे लिए, कोई रेड जोन नहीं है हमारे लिए। कायनात में एक ही रेड जोन है, वो हुजूर की जात है। वो दुनिया की किसी भी बड़ी ताकत के ऊपर बैठा हुआ, किसी भी बड़ी कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ, हमें इससे गर्ज नहीं है। हम बस एक ही सबक जानते हैं कि उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना। और हम हुकूमत से कहते हैं और पार्लियामेंट से बैठे हुए लोगों को कहते हैं कि जनाब प्रोडक्शन ऑर्डर कहते हैं जी, कोई गिरफ्तार हो जाए तो, कोई गिरफ्तार हो जाए तो प्रोडक्शन ऑर्डर कहते हैं ना। पूरी असेंबली खड़ी हो जाती है कि उस मेंबर पार्लियामेंट के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए जाए। तो ये जो 350 मेंबर पार्लियामेंट है, ये भांग पीकर सोए हुए हैं कि आइन की तशरीह उसने गलत की है। ये खड़े होकर कहते क्यों नहीं है कि इसको फिल फॉर नहीं होता? पहला हक तो उन पार्लियामेंटेरियन का है कि वो खड़े होकर कहें कि इसने आइन की गलत तशरीह की है। हमारा आइन ये कहता है कि ना मिर्ज़ाइयों को तबलीग की इजाजत है, ना उनके हुदूद और क़यूद में वो अपने जनाब गंद खानों का और अपनी गंदी सोच की तबलीग कर सकते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर बना है। और आए रोज
پاکستان کے اندر یہ کیس بڑے اچھے طریقے سے ہمارے وکلاء نے لڑا اور اس نے پھر چور دروازے سے ان کو جناب دینے کی کوشش کی، تو کھل کر کہو تم قادیانی ہو، ہم آ کے تمہارا مقابلہ کریں، یہ قانون کا رستہ کیا لیتے ہو؟ اگر تم قانون نوازی پر آ گئے ہو قادیانی دروازے پر تو یاد رکھو یہ ہمارا اعلان ہے، ہم ایسے کسی قانون کو نہیں مانتے، ہم ایسے کسی قانون کو نہیں مانتے۔ اگر تم اس پر بازد رہے کہ تم نے قادیانیوں کو قانون کا رستہ دینا ہے تو پھر یاد رکھنا ہم بھی اس پر بازد ہو جائیں گے کہ ہم کسی قانون کو نہیں مانتے۔ اگر تم اس بات پر آ گئے ہو کہ تم نے قادیانیوں کو رستہ دینا ہے اور سپریم کورٹ کے ذریعے دینا ہے تو وہ پھر سپریم ہو یا چھوٹی ہو یا بڑی ہو یا اس سے بھی کوئی سپریم ہو، ہم پھر کسی قانون کو نہیں مانتے۔ ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو فاروق اعظم کا قانون ہے، ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو سیدنا صدیق اکبر کا قانون ہے، ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو یمامہ میں خالد بن ولید کا قانون ہے، ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو واشی بن حرب کا قانون ہے، ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو حبیب بن زید انصاری کا قانون ہے، ہم پھر ایک قانون کو مانتے ہیں جو علم الدین کا قانون ہے، پھر ہم ایک قانون کو مانتے ہیں جو ممتاز حسین قادری کا قانون ہے۔ اور اگر تم نے وہاں بیٹھ کر ایسے فیصلے کرنے ہیں تو سنو پھر ہمارا اعلان، ہم پھر چیف جسٹس صرف اور صرف حضور کی بارگاہ کو مانتے ہیں اور ہم سپریم کورٹ صرف اور صرف قرآن کو مانتے ہیں۔ تم نے تماشا لگایا ہوا ہے، ہر کوئی کتا بلا اٹھتا ہے، کتے سے بھی تعبیر دینا ان کو غلط ہے، اس لیے کہ کتا ضرور ہے، ختم نبوت کا منکر نہیں ہے۔ اور یاد ہمارے بزرگ آئے تھے ایک شام سے، ان سے پوچھا گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ سور کو، یہ جو خنزیر ہے، اس کو سزا دے گا تو اس کی سزا کیا ہوگی؟ انہوں نے کہا اس کو سزا دے گا تو اس کو گستاخ رسول بنا دے گا۔ اگر خنزیر کو سزا دے گا تو اس کو گستاخ رسول بنا دے گا۔ ہم تو کائنات میں کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جو حضور کی ختم نبوت کا منکر ہو، اس سے تشبیہ دے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں اگر تم نے یہ ٹھان لیا ہے کہ تم نے ایسے کرنا ہے تو بس ہماری اتنی ہی بات ہے کہ ہم نے یہ گردنیں، یہ جسم، یہ سارا کچھ حضور کے لیے رکھا ہوا ہے۔ ہمارا پہلا مطالبہ یہ ہے کہ فی الفور حکومت پاکستان ریفرنس دائر کرے اور اس ملعون کو جناب لے کر آئے کٹہرے میں اور اس سے کہے کہ تمہیں یہ قانون کی تشریف دی کس نے ہے کہ تم امت مسلمہ کے اتنے بھائی کسی میں اتنا تڑ ہے تو کھڑا ہو کر آرمی چیف کے بارے میں بات کرے، اس کی آئینی حدود کے بارے میں بات کرے، میں اسے مانوں کہ اس میں تڑ ہے۔ اور کتوں تمہیں ختم نبوت کا قانون ملا ہے کہ تم آئے روز اس کے اوپر بات کرتے ہو۔ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک۔ وہاں تو خبیثوں تمہاری پینٹیں اور تمہاری پتلونیں گیلی ہو جاتی ہیں بات کرتے ہوئے، اور تم نے اتنا لاوارث سمجھ لیا ہے حضور کی ختم نبوت کے قانون کو کہ جو تمہارا دل کرے گا تم بھونکو گے، ہم تمہاری زبان گدی سے سمیت کھینچ لیں گے اگر کسی نے ختم نبوت کے اوپر بات کی۔ اور جو کوئی کمینہ آتا ہے ایسا فیصلہ کرنے کے لیے، لطیف کھوسا کہاں ہے بھائی؟ کہاں ہے؟ باہر بھاگ گیا ہے۔ اب وہ جناب دوسرا کہاں ہے؟ ثاقب نثار، وہ بھی بھاگ گیا ہے۔ یہ بھی فیصلہ اسی کا لیے کر کے گیا ہے کہ اس نے بھی بھاگ جانا ہے۔ میں نے کہا فیصلے وہ نہیں ہوتے، فیصلہ تو وہ ہوتا ہے جو قوم کے درمیان کھڑا ہو کر کہے کہ میں نے حق اور سچ کا فیصلہ کیا ہے۔ فیصلہ تو وہ ہوتا ہے کہ 72 نیزوں کے اوپر بھی ٹنگے ہوئے ہیں تو کہے کہ ہمارا فیصلہ حق کا فیصلہ ہے۔ یہ کون سا تم فیصلہ کرتے ہو؟ بھاگ جاتے ہو۔ آؤ نہ سامنا کرو، تم نے خود کہا ہے ہمارے علماء کے سامنے کہ مجھے نہیں پتا دین کے بارے میں، آپ مجھے بتائیں۔ جب ہم بتانے گئے ہیں تم نے فیصلہ سنا کر بھاگ گئے ہو۔ اگر ہو تو سامنے آ کر بیٹھو، ہم تمہیں بتائیں ختم نبوت کا قانون کیا ہے، بلکہ تمہیں پتا ہے، تم نے یہ جان بوجھ کر کیا ہے۔ ہمارا فی الفور مطالبہ ہے کہ حکومت پاکستان اس کے خلاف ریفرنس دائر کرے اور اسے فی الفور کٹہرے میں لے کر آئے اور اس سے یہ جواب طلبی کی جائے کہ اس کی ہمت کیسے ہوئی کہ یہ اسلامیان پاکستان کے اتنے بڑے عقیدے کے اوپر اتنا بڑا ہاتھ ڈالے۔ اگر حکومت اس میں ملوث ہے یا کوئی بھی اس کے اندر ملوث ہے تو پھر وہ سمجھے کہ ہماری جنگ اس کے ساتھ براہ راست آج کے دن سے شروع ہے۔
या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। और हर कोई अपने साथ के साथ, अपने अफसर के साथ और अपने लीडर के साथ वफादार है। हमारी वफादारी सिर्फ और सिर्फ इमामुल अंबिया अलैहि तहियत व सना के साथ है। बस हमारी वफादारी सिर्फ और सिर्फ किसके साथ है भाई? किसके साथ है? किसके साथ है? बस हमारी वफादारी सिर्फ और सिर्फ हुजूर के साथ है। हमें इससे गर्ज नहीं है तुम मुल्क चलाओ, लूटो और जनाब टीए लो और जनाब याशिया करो। हमने तुम्हें कभी पूछा भी नहीं है, क्योंकि वो दिन भी आएगा। लेकिन तुम खत्म नबूवत के बारे में बात करो, हम तुम्हें कुर्सी से खींच के नीचे, पाँव के नीचे ना दे दें कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई है तुम खत्म नबूवत के बारे में बात करो। और इंशाअल्लाह हम, अगर इन्होंने हमारी बात पर कान न धरा तो हम इंशाअल्लाह जल्द काल देंगे। और ये काल धरने धुरने वाली नहीं होगी, ये काल सुप्रीम कोर्ट के घेराव की काल होगी। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। ये तो सुप्रीम कोर्ट है ना। कुरान कहता है वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मस्जिदन दिरारन व कुफ्रन व तफ़रीक़न बैनल मुमिनीन व इरसादन लिमन हारब अल्लाह व रसूला। हाँ, अगर ये तो सुप्रीम कोर्ट है ना, अगर मस्जिद भी बनाए मुनाफिक और उसके अंदर अल्लाह और उसके रसूल के बैठकर नक्श निकाले और अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, तो अल्लाह कहता है ये मस्जिद काबिल नहीं है, इसको कूड़े करकट का ढेर बना दो। तुम हुजूर की खत्म नबूवत पर वहां बैठकर बात करो और बाहर माथे पर तुमने लिखा हो ए दिनु हुआ अक़रबुल तक़वा, तुमने कुरान की आयतें लिखी हो और तुमने ये कुरान नहीं पढ़ा मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। तुमने ये नहीं पढ़ा कुरान के अंदर मलऊनीन ऐनमा सुक़िफू उख़िज़ू व क़ुतिलू तक़दीला, ये तुमने कुरान नहीं पढ़ा। तुमने पढ़ा है, तुम जानबूझकर कुफर को राजी करना चाहते हो। अगर तुम कुफर को राजी अपने कलम से कर सकते हो तो हम इमामुल अंबिया की रजा के लिए अपने सर कलम करवा सकते हैं। लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। हमारा मुतालबा समझ आ गया है?